السلام علیکم، کی حال چال ہے ناظرین؟ خیر ٹھیک ہو وڈیر نے؟ تو اساں بھی عید مبارک ہو گئے، اساں بھی عید مبارک تے جان اسی اپنی 2017 عید انوار مدینہ لکوڑی سکنا لکوڑی نے وچ ای جان اساں عید نی بہاراں تے خوشیاں دساں تے ہن جلان ویکھو عید نی جلان ملاب آپ ان مبدا عید مبارک ہو، عید مبارک ہو ماشاء اللہ جلال عید مبارک ملنے لا پے جیو جی جیو یہ ماشاء اللہ انوار مدینہ لگ جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی عید مبارک عید مبارک ماشاء اللہ سونی اللہ 2017 عید انوار مدینہ سکنا لکوڑی نے ماشاء اللہ سونے جلان مل ملا ہو گیا اور ٹھیک ہو خیر مبارک تساں بھی عید مبارک سر رمضان شریف بھی گزرا برکت مہینہ آیا میری طرف بھی مبارک ہوئے جس جس رکھا جہتکاف بھی جنہ نہیں رکھا تھا بھی مبارک ہوئے اللہ پاک آنی واری رکھنے کی توفیق دے کیوں سا خود روزے آئے نا بندے وکا نہیں مارنا نیتر لگی تندور بھی آنا پنچھیاں ہی رکھے تو باقی کھانا رہا چاند رات مبارک یار عامر جس طرح اتنے شوق نے تم پر ویڈیو بننا ہے اس لیے کہ میری اکھیں لے جات ہوا گن کیوں یار بڑے ایک ذوق ہے تیرا شوق ہے ہاں جی یہ جلان اور ویکھن ساڈے پرا جڑے بار بار ہن وہ ویکھن ساڈے اپنے گرائیں یا بارا اپنے گرائیں جلان بندے وڈیرے سارے تو خوش ہونے خوش ہاں تے آ نہیں سکنے نوکری نے وچ مصروف ہون تے عید مبارک جلان تو نا بھی ہوئے تے سارا اینا بچا دے تے اتقام مبارک وڈی عید اللہ نہیں آئی او مبارک چاند رات مبارک اگر یا انٹرویو دے نہیں دیتا انہاں عید مبارک نہیں کیتی یار انہاں بھی عید مبارک کرنا باہر پردیسیاں اپنے بھراواں ماشاءاللہ اساں سارے پردیسی بھراواں السلام علیکم دل نی اساں گرائیاں نال عید مبارک اللہ پاک محفوظ رمضان جی نے ماشاءاللہ یہ ٹھنڈی بھی ہو گئی سونی ٹھنڈی ہو گئی ہے
اختر مبارک تو ہم پردیسی بھائیوں کو اختر مبارک کہتے ہیں اور کہتے ہیں مزے سے اپنی عید مناؤ. خدا کے بندو تم کس چکر میں پڑے ہوئے ہو یار, عید کا دن ہے اور آپ جو ہے جگہ جگہ شہر شہر گلی گلی نگر نگر گھوم رہے ہو. آپ عید مناؤ اور عید کے بعد جاؤ گھر. پشتون اب دور چلا گیا جی پشتون کی اختر بمار ہو رہے ہیں. یہ اختر یاد ان نام ہے اختر بمار ہو گیا. السلام علیکم, عید مبارک جی. کوئی باہر والا کوئی پیغام عید مبارک نہ دے دے ماشاء اللہ جا کو جلان مبارک مبارک عید مبارک چاند رات مبارک بڑی عید مبارک سارے مبارک. یہ دکان شکان ہوں بند ہو شاہ جی نے بھی دکان بند یہ ہوں جلان چوتھے دہاڑے کھلتے کل کل ماشاء اللہ خوشی یہ جلان آیا بہاران تو ہر بندہ جتنے ملنا آنا عیدی نے موقع نے عید مبارک گلے ملنے سارے بس یہ مبدان جی. یہ ماشاء اللہ قبرت بھی دعا کرو جو اجے ہی نکلی ہوئے نے. عید مبارک عید مبارک دنہ والی سرکار یہ دنہ والی سرکار ہے جی. اے ماشاء اللہ عید ہوں ملنے ہر گلی گلی عید ملسا ماشاء اللہ. دکان دکان کھولی عید نماز پڑھ کے جاگتا واسطے پٹاخے شٹاخے کھین تھے خریداری ہوتی یار کونے کونے گلی گلی عید ملے. ہاں جی اور کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. عید مبارک خیر مبارک کا مبارک بڑی عید مبارک نکی بڑی پچھلی خیر مبارک. جی یہ بچہ بالٹی آلو لائے ہوئے نے پیسے جلان کمانا بجی. السلام علیکم. ہوں اصا دس چھوڑا ماشاء اللہ جلان اپنی عید اپنی چھچ نجا رنگ ہوں اصا اجازت دے خدا حافظ بائے بائے.